چائنا میں, یہ لوگ ڈر رہے ہیں کہ بھائی یہ پاکستان میں نہ آ جائے, تو اس متعلق آپ کیا کہتے ہیں؟ اس سارے چائنا کے لیے بہت لوگوں نے ہم کو بولا جب انٹرو دیتا ہے چائنا کے لیے دعا کرو. چائنا کے لیے کیا دعا کرے؟ وہ ظالم لوگ نہ گدے کا گوشت چھوڑتا ہے, نہ کتے کا گوشت چھوڑتا ہے, نہ سانپ چھوڑتا ہے, سارا بلیوں کو ظالموں نے مارا ہے. اس لوگوں کے لیے کیا دعا کرے؟ سارا ساداروں کو ہلال کرتا ہے, کباب کر کے کھاتا ہے. اس لوگوں کے لیے رات دن دعا کرو, یہ دعا قبول نہیں ہوئے گا. سارے جانوروں کا بدوا نے ظالموں کو پکڑا ہے. وہ دو ٹانگ والا, چار ٹانگ والا کچھ نہیں چھوڑتا ہے. ابھی بولتا ہے سارا بیمار ادھر بھیجے گا, ابھی کتے گھوڑے گدے کا بیماری ہم لوگوں کو بھی پکڑے گا. ابھی اسی لیے ہم فوج کو بولتے ہیں اللہ کو مانو, چائنا کا مریضوں کی ادھر مت چھوڑو, ہم لوگ پہلے کا دکھائی اسٹارٹ ہے. نہیں, ہمارے پاس تو اتنے وسائل بھی نہیں, ہمارے اسپتالوں میں ڈاکٹر نہیں ہے. یہ بیماری یہاں آ گئی تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ آ گیا اس لوگوں کے لیے پہلے سرکار وہ لمبا لمبا گدے کا سوئی تیار کر کے رکھے. وہ گوڑا اسپتال والا ڈاکٹر لوگ پہلے کا پریشان ہے, آدھے کو تنخواہ ملا ہے, آدھے کو نہیں ملا ہے, ہر دن بھوک ہڑتال میں بیٹھا ہوا ہے. وہ گوڑا اسپتال والا اور پریشان ہے. تو وہ ابھی گدے والا انجیکشن تیار رکھے ہیں. ہاں, ابھی چائنا والوں کی سارا جوٹو کراٹو والا ہے. اس لوگ کو چھوٹا سوئی اثر نہیں کرے گا. کسی کو سانپ کا بیماری ہے, کسی کو کتے کا بیماری ہے. اسی لوگ کے جانوروں کا بدوا نے پکڑا ہے. ابھی سارا ادھر آ رہا ہے, سرکار نے ادھر چھوڑا, پھر ہم لوگ بھی تباہ ہو جائے گا.